اچھا جی، السلام علیکم. ایک علی ہمدانی صاحب کا کلام ہے جو بہت ہی خوبصورت ہے، اور ہم آج کل وہ فیلیئر فیسٹیول کروا رہے ہیں، تو جو ایبٹ آباد میں فیلیئر فیسٹیول کروایا تھا ہم نے، اس میں میں نے یہ نظم پڑھی تھی، اور میں کافی لوگوں نے اس کی پذیرائی ہوئی، بہت لوگوں نے اس کو اپریشیٹ کیا، تو آئی تھاٹ کہ میں بھی اب یہ میں باقی لوگوں سے بھی شیئر کر دوں اور اپنے یوٹیوب کے چینل پہ ڈال دوں. اس کا عنوان ہے ایک سوچ عقل سے پھسل گئی. ایک سوچ عقل سے پھسل گئی، مجھے یاد تھی کہ بدل گئی. میری سوچ تھی کہ وہ خواب تھا، میری زندگی کا حساب تھا. میری جستجو کے برعکس تھی، میری مشکلوں کا وہ عکس تھی. مجھے یاد ہو تو وہ سوچ تھی، جو نہ یاد ہو تو گمان تھا. مجھے بیٹھے بیٹھے گماں ہوا، گماں نہیں تھا، خدا تھا وہ. میری سوچ نہیں تھی، خدا تھا وہ. وہ خدا کہ جس نے زبان دی، مجھے دل دیا، مجھے جان دی. وہ زبان جسے نہ چلا سکیں، وہی دل جسے نہ منا سکیں، وہی جان جسے نہ لگا سکیں. کبھی مل تو تجھ کو بتائیں ہم، تجھے اس طرح سے سنائے ہم. تیرا عشق تجھ سے چھین کے، تجھے میں پلا کے رلائیں ہم. تجھے درد دوں تو نہ سہ سکے، تجھے دوں زباں تو نہ کہہ سکے. تجھے دوں مکان تو نہ رہ سکے، تجھے مشکلوں میں گھرا کے میں کوئی ایسا راستہ نکال دوں. تیرے درد کی میں دوا کروں، کسی غرض کے میں سوا کروں. تجھے ہر نظر پہ عبور دوں، تجھے زندگی کا شعور دوں. کبھی مل بھی جائیں گے غم نہ کر، ہم گر بھی جائیں گے غم نہ کر. کبھی مل بھی جائیں گے غم نہ کر، ہم گر بھی جائیں گے غم نہ کر. تیرے ایک ہونے میں شک نہیں، میری نیتوں کو تو صاف کر. تیری شان میں بھی کمی نہیں، میرے اس کلام کو تو معاف کر. بہت شکریہ.